ہائے مظلوم حسین، ہائے مظلوم حسین، ہائے مظلوم حسین، ہائے مظلوم حسین، یا حسین ہائے حسین، یا حسین شاہ حسین، ہر من ناصر ینصرنا، ہر من ناصر ینصرنا۔ دین اسلام ہے یوں حضرت شبیر کے ساتھ، جیسے قرآن بیان ہوتا ہے تفسیر کے ساتھ۔ کیا ستم ہو گیا اسلام کی تقدیر کے ساتھ، قتل شبیر ہوا نعرے تکبیر کے ساتھ، کل تلک ظلم ہوا دین کے مددگاروں پر، آج ہوتے ہیں ستم شے کے عزاداروں پر۔ حسین کل بھی تھا مظلوم اور آج بھی ہے، حسین کل بھی تھا مظلوم اور آج بھی ہے، ستم کی زد پہ ہمارا، ستم کی زد پہ ہمارا امام آج بھی ہے، کہ فیش کا حل من قیام آج بھی ہے، حسین کل بھی تھا مظلوم اور آج بھی ہے، حسین کل بھی تھا مظلوم اور آج بھی ہے۔ نظر میں پھرتے ہیں کر وہ بھلا کے سب منظر، حسین کا لشکر، کہیں کٹے ہوئے بازو، کہیں کٹے ہوئے سر، گلی گلی میں وہی قتلے، گلی گلی میں وہی قتلے عام آج بھی ہے، ظلم اتنے ہوئے، ستم کے مارے ہوئے اپنے خون میں ڈوبے ہوئے، برستی دھوپ میں ماں سے بچے لپٹے ہوئے، سوال کرتے ہیں کیا فوجے، سوال کرتے ہیں کیا فوجے، شام آج بھی ہے، حسین کل بھی تھا مظلوم اور آج بھی ہے، حسین کل بھی تھا مظلوم اور آج بھی ہے۔ ہوئے تھے جس طرح قاسم کی لاش کے ٹکڑے، غلام قاسم کے جنازے کے بھی کانوں پہ اٹھ نہیں سکتے، یہ گٹھریوں کے کفن کا، یہ گٹھریوں کے کفن کا نظام آج بھی ہے، کو تازیانہ لگا، پھر اس کے بعد عزیزت کا سلسلہ نہ رکا، ہر من ناصر ینصرنا، ہر من ناصر ینصرنا، ہائے ناویر حسین دلیں دی رہی،
جیویں نب دکھا نا ویر حسین دل دی رہی جیویں نب دکھا کے شبیر دم شبیر دم تم غم خارا اینج کیتا یا حسین اینج کیتا سے کٹوا کے اسی کو مار دیا جس نے یا حسین زاروں کا جاری تو کام آج بھی ہے حسین کے تھا مظلوم اور آج بھی ہے حسین کے تھا مظلوم اور آج بھی ہے امام عصر کی فریاد اب بھی ہے اکبر فاطمہ کا ہے گھر لہو کے عشق بہاتا ہے عابد مضطر میرے گھرانے پہ غربت کی میرے گھرانے پہ غربت کی شام آج بھی ہے نام پر شبیر کے سارے کا سارا لکھ دو شامیوں آؤ ہمیں آ کر دوبارہ لکھ دو روز عاشورا ہمارا ہر طرف اعلان ہے ہم سرے ماتم ہیں جاؤ گھر ہمارا لکھ دو ہم سرے ماتم ہے جاؤ